बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं आपका मेज़बान तोरीन नदीम और आप देख रहे हैं अस्करी न्यूज़ की रमज़ान पाकिस्तान इफ्तियार ट्रांसमिशन। पाकिस्तान, खलीजी ममालिक, यूके, यूएसए और जहाँ जहाँ हमारी यूट्यूब के ज़रिए ट्रांसमिशन देखी जा रही है, आप सबको मेरी तरफ से खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे रमज़ान पाकिस्तान की इफ्तियार ट्रांसमिशन में, वो मौजू है नमाज तरावी की फजीलत और अहमियत और इसके रूहानी और तबी असरात। इसके बाद दूसरा टॉपिक जिस पे आज हम बात करेंगे वो होगा रमज़ान मुबारक में हेल्थ टिप्स क्या होनी चाहिए। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम तरावी की तरफ जाएंगे। अगर मैं तरावी की बात करूं, तरावी लफ्ज़ जम्मा का है जिसके मैनी रेस्ट करने के हैं। तो हम नमाज तरावी जब पढ़ लेते हैं तो उसके बाद थोड़ी देर के लिए रेस्ट करते हैं, तो इस तरह इसको तरावी का नाम दे दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरतों से रात को नमाज तरावी पढ़ते थे, लेकिन जब रमज़ान का महीना आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नमाज तरावी को और ज़्यादा पढ़ते। अगर सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लम कसरत से नमाज तरावी रमज़ान में पढ़ते थे और कुछ सहाबा किराम वसल्लम के साथ जमात में शरीक हो गए, तो आपने एक दिन जमात करवाई तो दूसरे दिन और सहाबा किराम शरीक हो गए, इस तरह तीसरे दिन और सहाबा किराम शरीक हुए और चौथे दिन तो अपनी ज़्यादा कसरत से सहाबा किराम शरीक हुए। तो मस्जिद में से लोगों की आवाज़ें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुजरा मकाम के अंदर से भी आ रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुजरा मकाम में यहीं नमाज तरावी पढ़ते और बैत तशरीफ़ ना लेकर आए। अगर सुबह को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पता चला था कि कुछ सहाबा किराम नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा सहाबा किराम कसरत के साथ नमाज तरावी मेरे साथ जमात में पढ़ रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं बैर इसलिए नहीं निकला कि अगर ऐसा ना हो कि ये आप जमात करवाने से अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक इस नमाज तरावी को आप सब पर फ़र्ज़ ना कर दे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि आप रमज़ान मुबारक में जमात के बग़ैर 20 रकात नमाज अदा करते थे। तरावी इसलिए इंफरादी तौर पर सुन्नत मुअक्कदा है और इसलिए इसको जमात के बगैर घरों में भी अदा कर सकते हैं, क्योंकि आजकल कोरोना वायरस की वबाई अमराज चला हुआ है। तो इस सूरत में हुकूमत पाकिस्तान ने नमाज तरावी को मस्जिद में कम से कम मकदार में महदूद तादाद में पढ़ने को कहा है। तो आप घर में भी इसको अदा कर सकते हैं नमाज तरावी, जो कि यहाँ पे जानना बहुत ज़रूरी है कि इस वबाई अमराज के दौरान जब मैंने एक मौलाना मुफ्ती नूर अल कादरी साहब से बात की तो उन्होंने का कहना था कि नमाज तरावी को हम घरों में आसानी से अदा कर सकते हैं, क्योंकि यह इंफरादी तौर पर सुन्नत मुअक्कदा है, इसलिए इसको जमात के बगैर घरों में अदा कर सकते हैं। और कोरोना वायरस की वबाई अमराज की सूरत में अगर हम इसको घर में पढ़ेंगे तो हमें डबल सवाब मिलेगा। एक तो हमें इसलिए फ़ायदा सवाब मिलेगा कि ये एक नमाज तरावी हम अदा कर रहे हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है रोज़ेदार के लिए। और दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि इसके ज़रिए हम अपने बहुत से प्यारे अहबाब दोस्तों को उस वबाई अमराज से बचाने की मदद कर रहे हैं। नाज़रीन, ये था नमाज तरावी की कुछ फजीलत और अहमियत और जो कि मैंने आप सब के साथ शेयर की। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अब मैं हम दूसरे टॉपिक की तरफ चलूँगा, जो कि हेल्थ टिप्स के हवाले से है। रमज़ान मुबारक में कौन सी सेहत के हवाले से एहतियात करनी चाहिए। तो कुछ मैंने अपने गुज़श्ता प्रोग्राम में भी बताई थी हेल्थ टिप्स, तो आप सब की तरफ से अच्छी फीडबैक आई, इसलिए आज मैं मज़ीद हेल्थ टिप्स आप तक लेकर आया हूँ, क्योंकि वक्त कम होता है हमारे पास इफ्तियार ट्रांसमिशन के लिए और उसके साथ साथ आप सब तक हमने ज़्यादा मालूमात भी पहुँचानी होती है। जितनी कोशिश होती है आप सब तक मालूमात हम पहुँचाते हैं। तो चलते हैं आज के हेल्थ टिप्स की तरफ। तो हेल्थ टिप्स की बात की जाए तो आप सहरी के टाइम ज़्यादातर रोटी का इस्तेमाल करें और उसके साथ खाने का इस्तेमाल करें, और साथ सब्ज़ी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फ्रूट्स का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, जो कि मैंने कल भी आपको बताया था।
وہ اس لیے کہ فروٹس کے اندر پروٹینز کا استعمال ہوتا ہے، اور پروٹینز استعمال کرنے سے انسان سارا دن بھوک پیاس کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس لیے ناظرین، اگر ہم گوشت کی بات کریں تو آپ سحری کے ٹائم گوشت بھی کھا سکتے ہیں، لیکن جو شوگر کے مریض ہیں ان کو گوشت نہیں کھانا ہوتا، تو جس صورت میں وہ کیا کریں، وہ دالوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ دالوں کا استعمال کرنے سے بھی آپ سب کو وہ پروٹینز مل سکتی ہیں جو کہ گوشت کے اندر موجود ہوتی ہیں، اور اسی پروٹین کی وجہ سے آپ بھوک کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ سحری کھائیں، اور سحری کھانے میں برکت ہوتی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ سحری کھانا چاہیے کہ سحری میں برکت ہے۔ تو ناظرین، گوشت اگر آپ نہیں کھانا چاہتے ہیں تو آپ دالوں کا استعمال کر رہے ہیں تاکہ وہی پروٹینز آپ کو ملے، لیکن گوشت کا استعمال زیادہ بہتر ہوتا ہے کیونکہ اس کے اندر زیادہ پروٹین موجود ہوتی ہیں بنسبت دالوں کے۔ لیکن یہ شوگر کے مریضوں کے لیے خاص طور پر ہے کہ وہ دالوں کا استعمال کریں گوشت کی بجائے۔ تو ناظرین، دوسری طرف اگر آپ کو اسی کے اندر وہی پروٹین موجود ہوتی ہے۔ ناظرین، دوسری طرف کل کے پروگرام کے اندر کچھ ویورز کا سوال آیا تھا میرے پاس، جس کو میں نے نوٹ کیا، اور آج میں اس کا جواب بھی اپنی اسی اختیار ٹرانسمیشن کے اندر دینا چاہوں گا کہ ایک ویورز کا سوال تھا کہ پیاز کو ہم کیسے روک سکتے ہیں، اور پیاز کو روکنے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے۔ تو اگر ہیلتھ ٹپس کی بات کی جائے، سحری کے ٹائم اگر آپ کھجور کا استعمال کریں، یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ سحری کے ٹائم اگر آپ کھجور کا استعمال کریں تو آپ پیاس کو روکنے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ کھجور کے اندر پوٹاشیم کی مقدار موجود ہوتی ہے، اور پوٹاشیم جو ہوتا ہے پانی کی کمی کو روکتا ہے۔ اگر کوئی بیماری، تو ناظرین، سحری میں کھجور کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ پیاس کو کنٹرول کرنے میں نہیں کر سکتے تو آپ کھجور کا استعمال کریں، کیونکہ اس کے اندر پوٹاشیم ہوتا ہے جو آپ کو پیاس کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ لیکن یہ بات ذہن نشین کریں کہ سحری میں آپ نے زیادہ کھجور بھی نہیں کھانی، کھجور کی مقدار جو ہے وہ آپ نے 2 سے 3 کھجور کے دانے کھانے ہیں سحری کے ٹائم، اور وہ بھی 2 سے 3 ان لوگوں کے لیے ہیں جو کہ صحت مند لوگ ہیں، جس کا وزن تقریباً 65 سے 70% آئے، 65 سے 70 کلو گرام آئے، اور اسے کوئی بھی بیماری نہیں ہے، تو وہ سحری کے ٹائم 2 سے 3 دانے کھجور کے کھائے تو پیاس کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ لیکن جس کو کوئی بیماری ہے اور اس کے ساتھ پھر اسی کے مقدار کے مطابق اسے وہ کھجور کا استعمال کرنا چاہیے۔ شہد کا استعمال بھی آپ کر سکتے ہیں، جو کہ 1 یا 2 چمچ ہیں۔ شہد کا استعمال آپ نے مشروبات کے ساتھ کرنا ہے، جو بھی پیاس کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ تو اور شہد کا استعمال کرنے سے قوت مدافعت بھی بڑھتی ہے، جو کہ اس وبائی مرض کورونا وائرس کی صورت میں شہد کا استعمال بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ قوت مدافعت ہماری بڑھے گی، اور کورونا وائرس جیسی بیماری، وبائی مرض، قوت مدافعت کو کنٹرول کرنا ضروری ہوتا ہے، جس کے لیے آپ شہد کا استعمال سحری میں کریں، اور کھجور کا استعمال کرنے سے آپ قوت مدافعت کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اور پانی کو بھی، پیاس کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ تھا آج کے پروگرام کے اندر ایک اہم بات جو کہ میرے ویورز نے کل مجھ سے کی تھی پیاس کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے، تو وہ میں نے آپ تک شیئر کی۔ اور اگر اس کے علاوہ کوئی بھی اہم بات آپ نے کرنی ہو تو اس اختیار ٹرانسمیشن کے فیڈ بیک میں جا کر کمنٹ سیکشن کے ویڈیو میں جا کر کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں، میں آپ کے اس سوال کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کا اختیار ٹرانسمیشن اپنے اختتام کو پہنچی، لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس پروگرام کا اختتام کریں، میں آپ کو ایک چند اشعار کے ساتھ اپنی اس بات کا اختتام کروں گا، جو کہ میں نے سورۃ النمل سے ان اشعار کا ترجمہ کیا ہے۔ جی ناظرین، اشعار کی طرف جاؤں گا میں۔ بے قراری میں صدا دے میں تیری سن لوں گا، بے قراری میں صدا دے میں تیری سن لوں گا، رو کر بس ہاتھ اٹھا دے میں تیری سن لوں گا، رو کر بس ہاتھ اٹھا دے میں تیری سن لوں گا، یہ ندامت تیری پیاری ہے عبادت سے مجھے، یہ ندامت تیری پیاری ہے عبادت سے مجھے، تو فقط سجدے کو جھکا منہ کو، تو فقط سر کو جھکا دے میں تیری سن لوں گا، تو فقط سر کو جھکا دے میں تیری سن لوں گا۔ ناظرین کرامی، مجھے اور اختیار ٹرانسمیشن کی پوری ٹیم کو اس رمضان پاکستان کی اختیار ٹرانسمیشن میں دی جائے اجازت۔ انشاءاللہ کل کے اختیار ٹرانسمیشن میں دوبارہ حاضر ہوں گے کچھ نئے سوالات
کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے آپ کو۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جوین ندیم اور اس کی پوری افتیار ٹرانسمیشن ٹیم رمضان پاکستان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔